नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। मुसलमानों को और उनके सरदार फ़ख्र दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफ़ार से तकलीफ़ पहुँचती ही रही और आए दिन उनमें बजाय कमी के इजाफा ही होता रहा, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम को इसकी इजाज़त फरमा दी कि वो यहाँ से किसी दूसरी जगह चले जाएं। तो बहुत से हजरात ने हबशा की हिजरत फरमाई। हबशा के बादशाह अगरचे नसरानी थे और इस वक्त तक मुसलमान ना हुए थे, मगर इनके रहम दिल और मुनसिफ मिजाज होने की शोहरत थी। चुनांचा नबूवत के 5वें बरस रजब के महीना में पहली जमात के 11 या 12 मर्द और 4 या 5 औरतों ने हबशा की तरफ हिजरत फरमाई। मक्का वालों ने इनका पीछा भी किया कि ये ना जा सके, मगर ये लोग हाथ ना आए। वहाँ पहुंचकर इनको ये खबर मिली कि मक्का वाले सब मुसलमान हो गए और इस्लाम को गलबा हो गया। इस खबर से हजरात बहुत खुश हुए और अपने वतन वापस आ गए। लेकिन मक्का मुकर्रमा के करीब पहुंचकर मालूम हुआ कि यह खबर गलत थी और मक्का वाले इसी तरह बल्कि इससे भी ज़्यादा दुश्मनी और तकलीफ़ें पहुंचाने में मसरूफ़ हैं। तो बड़ी दिक्कत हुई। इनमें से बाज़ हजरात वहीं से वापस हो गए और बाज़ किसी की पनाह लेकर मक्का में दाखिल हुए। यह हबशा की पहली हिजरत कहलाती है। इसके बाद एक बड़ी जमात ने, जो 83 मर्द और 18 औरतें बतलाई जाती हैं, मुतफर्रिक तौर पर हिजरत की और यह हबशा की दूसरी हिजरत कहलाती है। बाज़ सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम ने दोनों हिजरतें की और बाज़ ने एक। कुफार ने जब देखा कि ये लोग हबशा में चैन की ज़िंदगी बसर करने लगे तो इनको और भी गुस्सा आया और बहुत से तोहफ़े लेकर नजाशी शाह हबशा के पास एक दफत भेजा, जो बादशाह के लिए भी बहुत से तोहफे लेकर गया और इसके खास और पादरियों के लिए भी बहुत से हदिये लेकर गया। जाकर अव्वल पादरियों और हुक्काम से मिला और हदिये देकर उनसे बादशाह के यहाँ अपनी सिफारिश का वादा लिया और फिर बादशाह की खिदमत में ये वफद हाजिर हुआ। अव्वल बादशाह को सजदा किया और फिर तोहफे पेश करके अपनी दरख्वास्त पेश की और रिश्वत खोर हुक्काम ने तायद की। उन्होंने कहा कि अय बादशाह, हमारी कौम के चंद बेवकूफ़ लड़के अपने कदीमी दीन को छोड़कर एक नए दीन में दाखिल हो गए, जिसको न हम जानते हैं न आप जानते हैं, और आपके मुल्क में आकर रहने लगे। हमको शरफाए मक्का ने और उन लोगों के बाप, चचा और रिश्तेदारों ने भेजा है कि इनको वापस लाए। आप इनको हमारे सुपुर्द कर दें। बादशाह ने कहा कि जिन लोगों ने मेरी पनाह पकड़ी है, बगैर तहकीक इनको हवाले नहीं कर सकता। अव्वल इनसे बुलाकर तहकीक कर लूँ, अगर ये सही हुआ तो हवाला कर दूंगा। चुनांचा मुसलमानों को बुलाया गया। मुसलमान अव्वल बहुत परेशान हुए, क्या करें, मगर अल्लाह के फजल ने बहुत मदद की और हिम्मत से यह तय किया कि चलना चाहिए और साफ बात कहना चाहिए। बादशाह के यहाँ पहुंचकर सलाम किया। किसी ने एतराज़ किया कि तुमने बादशाह को आदाब शाही के मुवाफिक सजदा नहीं किया। उन लोगों ने कहा कि हमको हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के सिवा किसी को सजदा करने की इजाज़त नहीं दी। इसके बाद बादशाह ने इनसे हालात दरियाफ्त किए। हज़रत जाफ़र रज़ियल्लाहु अन्हु आगे बढ़े और फरमाया कि हम लोग जहालत में पड़े हुए थे, न अल्लाह को जानते थे न इसके रसूलों से वाकिफ थे। पत्थरों को पूजते थे, मुर्दार खाते थे, बुरे काम करते थे, रिश्ता नातों को तोड़ते थे। हम में का कवि ज़ईफ को हलाक कर देता था। हम इसी हाल में थे कि अल्लाह ने अपना एक रसूल भेजा, जिसके नसब को, इसकी सच्चाई को, इसकी अमानतदारी को, परहेजगारी को हम खूब जानते हैं। इसने हमको एक अल्लाह वहदहु ला शरीक ला की इबादत की तरफ बुलाया और पत्थरों और बुतों के पूजने से मना फरमाया। इसने हमको अच्छे काम करने का हुक्म दिया, बुरे कामों से मना किया। इसने हमको सच बोलने का हुक्म दिया, अमानतदारी का हुक्म किया, सिला रहमी का हुक्म किया, पड़ोसी के साथ अच्छा बर्ताव करने का हुक्म दिया, नमाज, रोज़ा, सदका, खैरात का हुक्म दिया और अच्छे अखलाक की तालीम की है। जिना, बदकारी, झूठ बोलना, यतीम का माल खाना, किसी पर तुहमत लगाना और इस किस्म के बुरे अमाल से मना फरमाया।
ہم کو قرآن پاک کی تعلیم دی، ہم اس پر ایمان لائے اور اس کی فرمان کی تعمیل کی، جس پر ہماری قوم ہمارے دشمن ہو گئی اور ہم کو ہر طرح ستایا۔ ہم لوگ مجبور ہو کر تمہاری پناہ میں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اشاعت سے آئے ہیں۔ بادشاہ نے کہا، جو قرآن تمہارے نبی لے کر آئے ہیں وہ کچھ مجھے سناؤ۔ حضرت جعفر رضی اللہ عنہ نے سورہ مریم کی اول کی آیتیں پڑھی۔ اس کو سن کر بادشاہ بھی رو دیا اور اس کے پادری بھی جو کثرت سے موجود تھے، سب کے سب اس قدر روئے کہ داڑھیاں تر ہو گئیں۔ اس کے بعد بادشاہ نے کہا، خدا کی قسم، یہ کلام اور یہ جو کلام حضرت موسیٰ علیہ السلام لے کر آئے تھے ایک ہی نور سے نکلے ہیں، اور ان لوگوں سے صاف انکار کر دیا کہ میں ان کو تمہارے حوالے نہیں کر سکتا۔ وہ لوگ بڑے پریشان ہوئے کہ بڑی ذلت اٹھانا پڑی۔ آپس میں صلاح کر کے ایک شخص نے کہا کہ کل میں ایسی تدبیر کروں گا کہ بادشاہ ان کی جڑ ہی کاٹ دے گا۔ ساتھیوں نے کہا بھی کہ ایسا نہیں کرنا چاہیے، یہ لوگ اگرچہ مسلمان ہو گئے مگر پھر بھی رشتہ دار ہیں، مگر اس نے نہ مانا۔ دوسرے دن پھر بادشاہ کے پاس گئے اور جا کر کہا کہ یہ لوگ حضرت عیسیٰ علیہ نبینا کی شان میں گستاخی کرتے ہیں، ان کو اللہ کا بیٹا نہیں مانتے۔ بادشاہ نے پھر مسلمانوں کو بلایا۔ صحابہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ دوسرے دن بلانے سے ہمیں اور بھی زیادہ پریشانی ہوئی۔ بہرحال گئے۔ بادشاہ نے پوچھا کہ تم حضرت عیسیٰ کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ انہوں نے کہا، وہی کہتے ہیں جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ان کی شان میں نازل ہوا کہ وہ اللہ کے بندے ہیں، اس کے رسول ہیں، اس کی روح ہیں اور اس کے کلمہ ہیں، جس کو خدا نے کنواری اور پاک مریم علیہ السلام کی طرف ڈالا۔ نجاشی نے کہا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اس کے سوا کچھ نہیں فرماتے۔ پادری لوگ آپس میں کچھ چخ چخ کرنے لگے۔ نجاشی نے کہا، تم جو چاہے کہو۔ اس کے بعد نجاشی نے ان کے تحفے واپس کر دیے اور مسلمانوں سے کہا، تم امن سے ہو، جو تمہیں ستائے اس کو تاوان دینا پڑے گا، اور اس کا اعلان بھی کرا دیا کہ جو شخص ان کو ستائے گا اس کو تاوان دینا ہوگا۔ اس کی وجہ سے وہاں کے مسلمانوں کا اکرام اور بھی زیادہ ہونے لگا اور اس وفد کو ذلت سے واپس آنا پڑا۔ پھر کفار مکہ کا جتنا بھی غصہ جوش کرتا ظاہر ہے۔ اس کے ساتھ ہی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے اسلام لانے نے ان لوگوں کو اور بھی جلا رکھا تھا اور ہر وقت اس فکر میں رہتے تھے کہ لوگوں کا ان سے ملنا جلنا بند ہو جائے اور اسلام کا چراغ کسی طرح بجھے۔ اس لیے سرداران مکہ کی ایک بڑی جماعت نے آپس میں مشورہ کیا کہ اب کھلم کھلا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیا جائے، نعوذ باللہ۔ لیکن قتل کر دینا بھی آسان کام نہ تھا، اس لیے کہ بنو ہاشم بھی بڑے جتھے اور اونچے طبقہ کے لوگ شمار ہوتے تھے۔ وہ اگرچہ اکثر مسلمان نہیں ہوئے تھے، لیکن جو مسلمان نہیں تھے وہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قتل ہو جانے پر آمادہ نہیں تھے۔ اس لیے ان سب کفار نے مل کر ایک معاہدہ کیا کہ سارے بنو ہاشم اور بنو مطلب کا بائیکاٹ کیا جائے، نہ ان کے کوئی شخص اپنے پاس بیٹھنے دیں، نہ ان سے کوئی خرید و فروخت کرے، نہ بات چیت کرے، نہ ان کے گھر جائے، نہ ان کو اپنے گھر میں آنے دے، اور اسی وقت تک صلح نہ کی جائے جب تک کہ وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کے لیے حوالے نہ کر دیں۔ یہ معاہدہ زبانی گفتگو پر ختم نہیں ہوا، بلکہ یکم محرم 7 کو ایک معاہدہ تحریر لکھ کر بیت اللہ میں لٹکا دیا گیا تاکہ ہر شخص اس کا احترام کرے اور اس کو پورا کرنے کی کوشش کرے۔ اور اس معاہدہ کی وجہ سے 3 برس تک یہ سب حضرات 2 پہاڑوں کے درمیان ایک گھاٹی میں نظر بند رہے کہ نہ کوئی ان سے مل سکتا تھا، نہ یہ کسی سے مل سکتے تھے۔ نہ مکہ کے کسی آدمی سے کوئی چیز خرید سکتے تھے، نہ باہر کے آنے والے کسی تاجر سے مل سکتے تھے۔ اگر کوئی شخص باہر نکلتا تو پیٹا جاتا اور کسی سے ضرورت کا اظہار کرتا تو صاف جواب پاتا۔ معمولی سامان غلہ وغیرہ جو ان لوگوں کے پاس تھا وہ کہاں تک کام دیتا۔ آخر فاقوں پر فاقے گزرنے لگے، عورتیں اور بچے بھوک سے بے تاب ہو کر
روتے اور چلاتے اور ان کے اعزہ کو اپنی بھوک اور تکالیف سے زیادہ ان بچوں کی تکالیف ستاتی۔ آخر 3 برس کے بعد اللہ کے فضل سے وہ صحیفہ دیمک کی نظر ہوا اور ان حضرات کی یہ مصیبت دور ہوئی۔ 3 برس کا زمانہ ایسے سخت بائیکاٹ اور نظر بندی میں گزرا، اور اسی حالت میں ان حضرات پر کیا کیا مشقتیں گزری ہوں گی وہ ظاہر ہے، لیکن ان کے باوجود صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نہایت ثابت قدمی کے ساتھ اپنے دین پر جمے رہے، بلکہ اس کی استطاعت فرماتے رہے۔ اللہ تعالیٰ میں کہنے سننے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔